ویلکم ٹو ان ہاؤس بوٹ. آپ جو ہے ہاؤس بوٹ ہے کشمیر کے اندر جو ایک یونیک چیز ہے. آپ تو ہر جگہ ہوٹل میں رہتے ہیں یا ہاؤس میں رہتے ہیں, مگر اس کا آنند جو ہے وہ ایک طریقے سے الگ ہے ہٹ کے ہوٹل سے. ایک فیل جو ہے پوری ڈفرینٹ جو ہوگی ہوٹل اور بہ نسبت ہاؤس بوٹ کے اندر. اور پھر شکارا رائڈ جو ہے آپ لیک میں گھوم سکتے ہیں, اپنا آنند لے سکتے ہیں اس کا بھی. دا برڈز آر سنگنگ, سو اٹ از کمپلیٹلی ڈفرینٹ ٹو سٹے ان دا ہاؤس بوٹ انسٹیڈ آف دا ہوٹلز. یہ کافی آنند لے سکتا ہے آپ ہاؤس بوٹ کا.